تربية مرتبة سلف. اللهم صل على محمد تربية مرتبة سلف. زرا بلن ترسل بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لأهلي والصلاة على أهلها أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم صلوات بجرا بلوتر صلوات اللهم صل على محمد سب سے پہلے دعا ہے کہ جو مومنین کرام بیمار ہیں انہیں شفا کاملہ اور عاجلہ عطا فرمائے اور خصوصی طور پر ہاں انہی کا نام ہے خصوصی طور پر سید خورشید عالم صاحب اور شوکت محمود شوقی جاپان والے کے والدین شوکت محمود کی صحت و سلامتی کے لیے بھی دعا فرمائیں اور خصوصاً جناب بریگیڈیئر صاحب کی صحت و سلامتی کے لیے خصوصی طور پر دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں جلد شفا کاملہ اور عاجلہ عطا فرمائے انشاءاللہ. میں نے آپ کے سامنے 18واں پارہ سورہ نور کی 55 نمبر آیت تلاوت کی. صاحبان علم و بصیرت دیکھیں اللہ نے اس سورت کا نام نور رکھا ہے. بات ذرا غور سے سماعت فرمائیں. اس سورت کا نام اللہ نے نور رکھا ہے. اللہ کا نام رکھنا دلیل ہے اللہ یہ نور نہیں ہے. کل سمجھ آئی؟ اسی میں بحث کر رہی ہے. اللہ یہ نور نہیں ہے. اسی آیت کریمہ میں خلاق دو عالم ارشاد فرما رہا ہے, ارشاد ہو رہا ہے وعد اللہ. اس آیت کو آیہ استخلاف کہتے ہیں, آیہ خلافت کہتے ہیں. اس آیت کریمہ میں اللہ نے اپنے خلیفۃ اللہ فی العالمین کا ذکر فرمایا. 14 خلیفۃ اللہ فی العالمین ہیں. ان کا اللہ نے صرف ذکر نہیں فرمایا, ان سے کچھ وعدہ بھی کیا. غور نہیں فرما رہا, توجہ فرمائے, ایک بحث کر لیے تھوڑی سی. ان سے وعدہ بھی فرمایا. جہاں اللہ وعدہ کرے پھر وعدے والے کیسے ہوئے؟ سبحان اللہ, اللہ اللہ ہو کے وعدہ کر رہے ہیں اللہ. اور سب سے عالمین میں وعدہ ہی پہلا ہے. اب آیت یہاں سے شروع ہو رہی ہے. وعد اللہ, اللہ نے وعدہ کیا. کب وعدہ کیا؟ دیکھیں اللہ کے لیے تو کب ہے نہیں, وہ ازل ہے, ازلی ہے, ابدی ہے, سرمدی ہے. سرمدی وہ ہوتا ہے نہ جس کی ابتدا ہو نہ انتہا ہو, وہ تو سرمدی ہے. اے اللہ تو بتا کے وعدہ کب ہوا؟ فرمایا میں نے بتا دیا ہے قرآن میں. یہ لفظ وعدہ دیکھ لیں, وا عین دا, وعدہ یہ فعل ماضی مطلق ہے, نہ ماضی قریب ہے نہ بعید ہے. تو پھر ماضی قریب میں بھی وعدہ نہیں ہوا, بعید میں بھی نہیں ہوا, ماضی مطلق میں ہوا ہے. جب ماضی مطلق ہے تو میرے بھائیوں, ماضی مطلق وہ ہوتا ہے, ہوتا تو گزرے ہوئے زمانے میں ہے مگر ہوتا زمانے سے پہلے ہے. ہائے ہائے ہائے, معلوم ہو گیا یہ جو وعدہ ہوا ہے یہ زمانے سے پہلے ہوا ہے. پھر مانو کوئی تو وعدے والے بھی تھے.
لفظ کہنے لگا میرے بھائی, زمانے سے پہلے تھے جن سے وعدہ کیا ہے. او میرے بزرگوں, جو زمانے سے پہلے ہوں وہ نطفوں سے نہیں بنتے. ابھی یہ بات میری سمجھتے جائیں, میں بحث کرنی آئی. زمانے سے پہلے ہے, جب پہلے ہے اللہ نے ان کے بننے کا, خلیفۃ اللہ ان کو بنانے کا وعدہ کیا ہے. وعدہ پھر مانو, خلیفۃ اللہ وعدے سے بنتا ہے, اجماع سے نہیں بنے, ہائے ہائے ہائے, شورا سے نہیں بنے, کیسے بنتا ہے؟ وعدے سے. دیکھیں اللہ نے وعدہ کیا, میرے بھائی بزرگ تشریف رکھتے ہیں, کیوں وعدہ کیا, وعدے کے کیا معنی ہے؟ اللہ نے وعدہ کیا, وعدے کے معنی یہ ہے کہ اللہ نے ان سے وعدہ کر کے خود پابند وعدہ ہو گیا, کہ ان کے بنانے کا خود پابند ہو گیا, یقیناً بنائے گا. اب وہی اللہ کیا فرما رہا ہے, وعد اللہ ہو, اللہ نے وعدہ کیا. کن سے وعدہ کیا؟ اللہ زینا, ایک جماعت سے وعدہ کیا. توجہ فرمائیں, صاحبان علم بیٹھے ہیں, خدا کے لیے قرآن پر غور و فکر کرنا صرف مولویوں کا کام نہیں, آپ پر بھی واجب ہے. میں آپ کا وجوب بتلا رہا ہوں, آپ پر بھی واجب ہے, آپ بھی قرآن کھولے اور اس آیت کریمہ کو پڑھے. وعد اللہ الذین آمنوا منکم, اللہ نے وعدہ کیا, ایک جماعت سے وعدہ کیا. کیسی جماعت ہے؟ آمنوا منکم, سبحان اللہ, آمنوا منکم, جو تم میں سے ایمان لے آئے. تو لگتا ہے شاید کوئی اور بھی ہیں, زمانے سے پہلے کچھ اور بھی ہیں. آمنوا منکم, تم میں سے, تم میں سے, یہ جو تم ہے نا, تم بتا رہی ہے, قرآن کہہ رہا ہے, قرآن حقیقت بتاتا ہے کہ وعدے کے وقت جن سے وعدہ ہے, جن سے وعدہ اللہ نے کیا ہے, ان کے علاوہ بھی ہیں, اور وہ آمنو کے معیار پہ ہیں. آمنو منکم, منکم آمنو کے ساتھ لگی ہے, آمنو منکم. پھر میں پوچھنا چاہتا ہوں آپ حضرات سے, وہ منکم کون ہے جن میں سے خلیفۃ اللہ چنے جا رہے ہیں, وعدے کے ساتھ ان کو بنایا جا رہا ہے, وہ قوم کون ہے؟ قوم, جلدی سے میں جملہ کہوں, وہ جو زمانے سے پہلے قوم موجود ہے, اس مرکز کو ابو طالب کہتے ہیں. سمجھ جائیے میرے بھائی, سمجھ آ رہی ہے؟ وہ کون ہے جو منکم میں, اے منکم کا مشتاق ہے, کون ہے؟ جناب عبد المطلب, جناب ابو طالب, جناب عبداللہ, ان سمجھ جانی بھی ہے تھوڑی تھی. ان میں سے کوئی ہے جن سے اللہ نے وعدہ کرنا ہے خلافت کا, انہیں آمنو کہا. آمنو, اے میں لغت بتاتا ہوں, آمنو صیغہ فعل ہے, فعل خبر کے لیے ہوتا ہے, یا خبر کے لیے فعل. آمنو صیغہ فعل نہیں, صیغہ صفت ہے. تو یہ لغت سنی کرو, یا آمنو صیغہ فعل نہیں, خبر نہیں, یہ صیغہ صفت ہے. اب اللہ یہ کہہ رہا ہے آمنو منکم, خدا گواہ ہے ابھی تک پورے پاکستان میں آمنو کا ترجمہ ٹھیک نہیں ہوا. اس آمنو کا, اس آمنو کا میں دلیل سے بات کر رہا ہوں, اور میرا خیال ہے قریب ہی ہماری بہت بڑی درسگاہ ہے, اور یقیناً میری آواز درسگاہ تک بھی پہنچ رہی ہے, اور ان سے بھی میں دست بستہ عرض کروں گا. خدا کے لیے جو میں کہہ رہا ہوں, نے کان لگا کے سنیں کہ اللہ ان میں دلیل کیا بتا رہا ہے. خدا کے واسطے سنیں نا, میں یہی کہہ رہا ہوں. آمنو منکم, دلیل, جن کو اللہ خلیفۃ اللہ بنانا چاہتا ہے اس کا کوئی تو معیار ہونا چاہیے. وہ اللہ بھی نہیں ہوں گے, ہوں گے ہی اللہ کے جانشین, ہائے ہائے ہائے, اللہ کے قائم مقام. پھر وہ جملہ میں کہوں صاحبان علم, ان بننے والے خلفاء نے اللہ سے نہیں کہا ہمیں بنا, یہ ضرورت ہے توحید کی. اللہ نے خود بنا رہا ہے, اللہ, اور بنا کس کے لیے رہا ہے؟ وہ مستخلف ہے, یہ مستخلف ہے,
مستخلف اور مستخلف میں قاعدہ ہے, قاعدہ کسی کا جانشین اس امر میں وہ ہو سکتا ہے جس امر میں صفات دونوں کے ایک ہوں, تب خلیفہ ہو سکتا ہے, جانشین ہو سکتا ہے, ورنہ نہیں ہو سکتا. یہ الگ بات ہے کہ وہاں صفات عین ذات ہوں یا صفات ذاتی ہوں. صفات عین ذات ذاتی کی بات نہیں, کمال ایک ہو تاکہ اس کمال میں وہ اس کا جانشین. کیا مطلب ہوا؟ جو اللہ اللہ ہو کے نہ کر سکے, کمال مانے ہو وہاں یہ اللہ نہ ہو کے کرے. اللہ بھی نہیں ہے, کام بھی اللہ والے کرے. ابھی بحث کرتے ہیں, اللہ والے کرے ان کو خلیفہ بنا کے. اس آمنو میں معیار بتایا جن کو میں نے وعدہ کیا ہے خلیفۃ اللہ بنانے کا. آمنو میں ان کو وہ مومن ہو کے ایمان نہیں لائے. میری گل سماعت فرما لیں, ٹیپ کر لیں اور اپنے اس میں موبائل میں نہیں کر سکتے ہیں ٹیپ, اور جا کے دکھائیں مولانا صاحبان کو. آمنو میں مومن بن کر یہ ایمان نہیں لائے بلکہ یہ آمنو میں آمنو کہلائے, یہ معیار بنے آمنو کا, یہ ہے معیار. اب جو ان کو مانے گا وہ آمنو میں آئے گا, جو ان کو نہیں مانے گا وہ آمنو سے باہر. یہاں تک جب تک نبی انہیں نہیں مانیں گے نبوت نہیں ملے گی, رسول نہیں مانیں گے رسالت نہیں ملے گی. یہ آمنو میں کیا بنے؟ معیار. اسی لیے یہ 14 آمنو کہلائے, یہ عین ایمان ہے. آج کے بعد ان کے لیے نہ کہا کرو یہ بچپنے میں ایمان لائے ہیں, ان کے لیے نہیں ہے. یہ آمنو میں آمنو کہلائے, معیار ہیں ایمان کا. اسی لیے کہا رسول نے بارزل ایمان و کلہ الی کفر کلہ. آج آمنو نہیں جا رہا, کل کا کل ایمان جا رہا. سمجھ آئی میرے بھائی؟ یہ آمنو میں آمنو کہلائے, کہلا کے اب اللہ دوسرا ان کے خلیفۃ اللہ ہونے کا معیار کیا کہہ رہا؟ وَآمِنُ الصَّالِحَ, اور انہوں نے عمل صالح کر لیے. ماضی ہے یعنی ماضی کے معنی کر لیے. انہوں نے جن کو خلیفۃ اللہ بنانے کا وعدہ فرما رہا ہے, ان کا دوسرا کمال ہے کہ انہوں نے عمل صالح کر لیے, پتر کر لیے. حالانکہ کریں گے ظاہراً اس دنیا میں آ کے, ابھی اس دنیا میں آئے نہیں. خوش ہو جاؤ, اس دنیا میں آئے نہیں. اللہ اسی آمنو کہلانے کے معیار پر کہہ رہا ہے آئے بھی نہیں, اور انہوں نے سارے عمل صالح کر بھی لیے ہیں. اب معلوم ہو گیا رسول کی جانشینی کا معیار ہے کہ دنیا سے پہلے آمنو بھی کہلائے اور عمل صالح بھی جتنی صالحات ہیں وہ کرے. صاحبان علم بیٹھے, میں جملہ کہتا ہوں کہ 14 وہ ہیں, کوئی صالح عمل ایسا نہیں جو آنے سے پہلے جن کا اعلان ہو جائے کہ آنے کے بعد نہیں کریں گے. جو رسالت رسول نے, صالح عمل رسول نے عملا کر کے نہ دکھایا ہو, انہوں نے وہی عملا میں حفاظت نہ کی. کوئی عمل صالح ایسا نہیں جو ان سے نہ ہوا ہو. پھر پتا لگا کہ خلیفۃ اللہ کا معیار ہے کہ کوئی اتنا سا بھی عمل صالح ان سے چھوٹ نہ جائے, اور نہیں چھوٹا. جو صاحبان تاریخ ہے میں ان سے جملہ کہتا ہوں, یہی وجہ ہے کہ عبد الرحمن بن عوف نے ادھر ادھر دیکھتے رہے, کوئی ہائے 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 مرض بڑھتا گیا جو دوا. اتنی بات, ایسی باتیں میں کر رہا ہوں جس کو سننا ضروری ہے. جب عبد الرحمن بن عوف نے جناب علی سے کہا مولا ہم آپ کو خلیفہ چن لیتے ہیں,
तो समझ आइए चुनने वाले चुन ही नहीं सकते, कह क्या रहे यार। हाय हाय हाय, ये तो वादे से बनते हैं, चुनने से नहीं बनते पुत्र, और नहीं बनते। उन्होंने उन्होंने अपने मियार में कहा, अपने जिसमें यार के वो लोग हैं, उन्होंने कहा मौला हम आपको खलीफा बनी सादा की मैं बात सकी ठीक है, हम आपको खलीफा चुन लेते थे। सरकार ने फरमाया शरायत है हमारी, अब्दुर्रहमान बिन औफ कहने लगा शरायत है, गौर फरमाए। जनाब अली ने फरमाया बताओ क्या शरायत है। उन्होंने कहा सरकार आप कुरान पे अमल फरमाएंगे, फरमाया हाँ। ऐसे है अली यार, बच्चे बच्चों वाली बात नहीं हो रही। कुरान पे अमल फरमाएंगे, फरमाया हाँ। सुन्नत रसूल पर अमल करेंगे, फरमाया हाँ। हुन गलाइए सीरत शेखैन पे अमल करेंगे, फरमाया नहीं। कल मुख गई है, हाय अगर इनमें अमल साले हाथ होते फिर खलीफतुल्लाह वो बन सकता है वो जो अमनू भी कहलाए, और अमनू के मेयार में अमल साले हाथ भी उसे कोई ना छूटे, कोई कोई या कोई नहीं है तो इस मेयार पर कौन है, क्यों? अच्छा अमल साले इनसे कोई भी ना छूटे क्योंकि इनको अल्लाह ने अपना कायम मकाम बनाना था, अपनी जगह पे रखना था, अपनी जगह पे इनसे काम लेना था। साहिबान बसीरत बैठे हैं, और ये जुमला फिर मैं तो स्कूल तक पहुंचाना चाहता हूँ, ये अमलु अमल सालेहात इनको बनाया ही अल्लाह ने इसमें यार का है, ताकि ये मेराज की मंजिल में और अदना पे अली बैठ सके। हाय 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 दरी, मैं क्या कह रहा हूँ मेरे को, काबा कौशैन अवदना है या नहीं? हम गल्ला देखे ना, ये बातें गहरी हैं, खोल के तो हम बयान नहीं कर सकते। मेराज पे रसूल गए हैं या नहीं? जब गए, जब पहुंचे ना ओ मकाम है, अवदना की मंजिल में जब रसूल पहुंचे ना, वहां क्या है, हिजाब आगे, हिजाब आ गया काबा कौसैन में, एक हिजाब आ गया विलायत का। हाय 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 हाय, वो कोई खैर हिजाब नहीं था, रसूल का नूर है जो साफ था। अब कौन है वो? अल्लाह है, है नबी। ना मैं आपसे पूछता हूँ उस जगह पे जहाँ रसूल खड़े हैं क्या अल्लाह होगा? अल्लाह आए तो महदूद हो जाएगा, हादिस हो जाएगा, मुमकिन हो जाएगा, अल्लाह नहीं रहेगा। अली को बना के अल्लाह ने अपना अल्लाह होना बचाया है। जनाब अली कहा वहां कहां बैठे, जब वहां सरकारी दो आलम इंतहाई सिदरतुल मस्जिद अक्सा की इंतहा तक पहुंचे, रसूल पहुंच गए। और लंबी गल नहीं कर रही मैं, एक सिर्फ गल कर रही, आगे कोई जगह नहीं है। सुम्मा सुम्मा या भी लफ्ज है, हुवा बिल उफुकिल आला, वहां रसूल उफुके आला पर थे। करे तर्जमा तफसीर, करे ना, करो ना तफसीर वाली, करे ना तर्जमा, करे फिर पता लगे कि मेहनत हुई है। जब तक मेहनत नहीं करेंगे कुरान समझ नहीं आएगा। तर्जमा आम लिख देने का नाम तफसीर नहीं है। खुदा के वास्ते से इनके दरवाजे पे सजदे करो, फिर पता लगता है कि ये मदद फरमाते। देखे होगा बेलो फोके आला, ओ काबा कौसैन की मंजिल पर रसूल क्या थे, उफो के आला पर थे। उफो किसे कहते? अच्छी बात है, जहां दो चीजें जमीन और आसमान आपको मिलते नजर आए, मिलते हुए, उसको उफुक कहते। जब आप वहां पहुंचते हैं जहां मिल रहे हैं, फिर वही फासला, फिर आगे फिर उफुक, वही फासला मालूम होगा। यहाँ की मिसाल उफुक की, जमीन और आसमान मिलते हैं, वहां ना जमीन है ना आसमान है, फिर रसूल किस उफुक से मिले हैं? कौन नहीं फरमा रहे हैं? कोई हाय जन से रसूल मिल रहा, कुरान उफुक की लफ्ज कह के मिलना भी बताता है न मिलना भी है। ये कौन है? ये है रसूल का तौहीद के कमाल के साथ
خدا جانے اب وہاں افق میں ملنے کا سوال ہے. اب تو ہم تو افق کو ملنے میں اپنی اردو میں کہتے ہیں, خدا جانے وہ افق کیسا ہے جہاں ملے ہیں. ہائے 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 ملے. ثم ثم تاخیر زمانی کے لیے آتا ہے کچھ دیر کی. اب دیر پتہ نہیں کتنی ہے, کوئی کہتے ہیں 90,000 کلام ہوا, کوئی کہتے ہیں 3,000 کلام ہوا. بہرحال اب کلام کی بھی بحث کرتے ہیں. جتنی ہوا ہوا نا. ثم دنا مسجد اقصا کے آگے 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 کوئی زمین کا مکان کا تصور نہیں. ثم دنا رسول قریب ہوئے. جو سمجھ رہے ہیں میری بات, ہاتھ باندھ. ثم دنا رسول فاعل رسول ہے. رسول ابدیت کے کمال میں قریب ہوئے. قریب وہاں ہونا چاہیے جہاں کوئی نقطۂ قرب ہو. وہاں نقطۂ قرب میں اللہ نہیں ہے, علی ولی ہو کے بیٹھا. جناب علی ولی کے کمال میں بیٹھا ہے, رسول ابدیت کے کمال میں, علی ولایت کے کمال میں. حجاب جو ولایت کا آیا ہے, آگے جگہ تو ہے نہیں. ثم دنا رسول قریب ہوئے. قریب جو ہوئے کوئی تو نقطہ قرب بنتا ہے نا, قریب ہونے کے لیے نا بھائی. قریب ہوئے تو پھر وہاں جا کے کیا ہوا, انہوں نے جو ترجمہ کیا جا کے دیکھے یہی لکھا ہے, ثم دنا فتدلا. وہاں رسول پہنچ کر اونچا تو ہوں تاکہ سنیا سنے, لٹک گئے. رسول کو لٹکنے کے لیے میرا کرا. او خدا واسطے ترجمہ کرتے ہوئے کچھ تو خیال کرو. رسول کیا گئے, لٹک. وہ یار سب سے بڑی تفسیر جو آپ کی پاکستان کے اس میں تشاروں کا یہ ترجمہ, رسول لٹک گئے. میں نہ بتاؤں جب لٹک گئے کا ترجمہ میں کہہ رہا ہوں, پھر صحیح بھی تو میں بتاؤں نا. رسول وہاں لٹک نہیں گئے. فاتد اللہ جب قریب پہنچے گا جناب علی کے, جناب علی نے رسول کی ابدیت کو اپنی ولایت میں چھپا لیا. ہائے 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 کون سمجھے نا میرے بھائی. اے میں جملہ کہنے لگا, ولایت میں چھپا لیا, ولایت میں چھپا لیا. جب چھپا لیا تو کیسے ہو گئے, اس چھپنے میں فکانا کعبہ قوسین, ایسے مل گئے جیسے کمان کے دو سرے ملتے. یہ قرآن کہہ رہا ہے, کہہ رہا ہے تمہیں خبر نہیں تھی کیسے ملے, میں بتاتا ہوں. اللہ کہتا ہے آؤ میں بتاتا ہوں, ایسے ملے جیسے کمان کے دو سرے ملتے. ٹھیک ہے سر, دو سرے مل جاتے ہیں. سرے ملنے کے بعد کیا کہا, او ادنا یا اس سے بھی زیادہ قریب. ہمارے علماء نے اس کا ترجمہ لکھا, تفسیروں میں لکھا لکھا وہ بھی ہے, جائے سے زیادہ قریب, جائے سے زیادہ قریب, جائے سے زیادہ قریب. اس ترجمے کو اس طرح لکھ کے علماء نے فرمایا ہے, ایسا بات کرتے چلے جاؤ اور وہاں پہنچ کر اس بات کو وہاں مکمل کرو کہ علی علی رہے اللہ اللہ. اچھی بات ہو, اچھی بات ہو, اچھی بات ہوگی نا. او ادنا کے معنی, یہ او ادنا ہے کیا, فکارا کعبہ قوسین. او ادنا وجوب ہے, وجوب. کوئی ڈر نہیں, ہماری ڈیوٹی ہے ہم کہ تمہیں تکلیف بھی ہو. او ادنا وجوب, یہ مقام ہے توحید کی, توحید کی ولایت کا مقام ہے. چونکہ لے خود گیا تھا, وہاں اللہ نہیں آ سکتا. اللہ اگر اللہ وہاں آئے اللہ نہیں رہتا, اسی لیے تو خلیفۃ اللہ بنایا کہ جو کام میں اللہ ہو کے نہیں کر سکتا یہ علی ہو کے کر دے, خلیفۃ اللہ ہو کے کر دے. وہاں کون ہے, کون ہے, اللہ نہیں, جناب علی ہیں ولایت کے مقام پر. یہ نہ سمجھنا کہ یہ رسول کو بتایا جائے, رسول نے تو قرآن پڑھ کے ہمیں بتایا. قرآن بن ہی نہیں سکتا اگر رسول حقیقت سے بے خبر ہو. جو قرآن بنتا جا رہا ہے رسول کو تو معلوم, رسول کے لیے نہیں ہمارے لیے ہے, ہمارے لیے کہ رسول رسول
اگلا کی منزل پہ تھے ہمیں سمجھایا جائے. اور اگلا کیا ہے؟ مقام وجوب توحید. اللہ ولی ہے, جب لے جانے میں لے جا سکتا ہے تو پھر وہاں کون ہونا چاہیے؟ لے جانا ایک کمال ہے, وہاں کمال کا تصور کچھ محدود صورت میں ہے, محدود. اسی لیے وہاں ولایت اور عدلہ. ولایت کے وجود, مقام وجود, یعنی علی علیہ السلام مظہر ولایت الہیہ بن کر اس مقام پر ولی ہو کے بیٹھے ہیں. جناب علی ولی ہو کے بیٹھے ہیں, ولی ہے غریب. وہ مقام ولایت الہیہ جہاں جناب علی اے خلیفہ اللہ بن کر ولایت الہیہ کا مظہر بن کر ولی ولی بن کے بیٹھے ہیں. پھر جب ولی بن کے بیٹھے, یہی تو رسول کو دکھانا تھا. دکھانا تھا, معراج کیوں لے گیا؟ تاکہ آیت دکھانی تھی. آیت سب سے بڑی آیت کبرا ہی علی ہے. سمجھ نہیں آ رہی میرے بھائی؟ لقد رآ من آیات ربہ الکبرا, رسول بھی آیت کبرا, علی بھی آیت کبرا. پھر علی وہاں ولایت کے کمال میں ہیں, ولایت کے کمال میں مظہر ولایت الہیہ بن کر وجوب کی منزل میں ہیں. وجوب کی منزل میں, وجوب نہیں. اس لیے تو اللہ نے ان کو بھی ولی بنایا, اپنے ہوتے ہوئے ولی بنایا. وہاں بیٹھے, جب بیٹھے ہیں اور پھر آج کیا کہتی ہے؟ او ادنا فکانا کعبا کوسین او ادنا. جب دیا اب آیت ہے, یا بند ہو کے اگلی آیت ہے, فاوہا الی عبدہ ما اوہا. فوراً وحی کی, وحی اللہ کرتا ہے. یہ وحی کہہ کے اللہ کا ہونا بتایا جا رہا ہے, اللہ وہاں نہیں. فاوہا الی عبدہ, اپنے عبد کی طرف وحی کی. کس نے؟ اللہ نے. ما اوہا, جو وحی کی. وہ کیا وحی کی؟ یہ جو جسے ولایت کے مقام پہ ہے دنیا کو سمجھا دے, یہ اللہ نہیں علی ہے. اچھا اچھا ہے ماشاء اللہ. جلدی تھوڑی جی سمجھ جائیے. لَيَسْتَخْلِفَنَّ هُمْ فِي الْأَرْضِ. سمجھ اچھی نہیں لگتی تصویر, ٹھیک ہے, ہمیں سنانا. جمال محمد, کمال محمد, اس آگے نے دیئے دودھ چاول اور شکر نبی کو کہ اٹھا دے جی اور پکا لے. ہاں جہاں یہ ترجمے ہوں پھر کیا سمجھے؟ میں نے پوری لغت میں قرآن لکھ لیا ہے, انشاءاللہ تفسیر آنے والی ہے, لیکن ربیع الاول میں انشاءاللہ اس کو توا کریں گے. انشاءاللہ تعالی آپ کی دعائیں ہوں گی. خدا گواہ ہے جب آپ پڑھیں گے پڑھیں گے, اگر گلیوں میں علی علی نہ کریں تو پھر لکھنا چھوڑ دیں. کہاں بیٹھے ہے علی؟ دیکھیں قرآن کی تفسیر لکھنا مذاق نہیں ہے, جب تک ان کا کرم نہ ہو لکھا ہی نہیں جائے. آمنوا وعملوا الصالحات. بس اس معیار سے اللہ نے ان کو خلیفہ بنایا. کیسے؟ کما استخلف الذین من قبلہم, جیسے کہ پہلے نبیوں میں بطور نمونہ اللہ نے خلیفۃ اللہ بنائے. انبیاء میں خلیفۃ اللہ کتنے ہیں؟ یا علی تین, جناب آدم, جناب داؤد, تیسرے جناب ہارون. تین ہیں, تین. ایک لاکھ چوبیس, ایک کم چوبیس سرکار کے علاوہ جتنے ہیں وہ نبی نبی ہیں. خلیفۃ اللہ تین ہیں. تین کو بطور نمونہ بنایا. اجے نہیں سمجھ دی آندی ہے. اللہ نے جناب آدم کو لمبی بحث ہے, میرے اشرا میں نبی اسلام آباد میں پڑھائی سی, پر ان پر دیکھیں نمونے میں جناب آدم کو بنایا. نمونے میں نمونہ بنا کے کہا یہ نمونہ دیکھو اصل پہچانو. ہائے ہائے ہائے, وہ جس کے نمونے میں یہ معیار ہو
اس کا اصل کیسا ہو. بس جلدی سے اٹھیں, وقت تھوڑا میرے کیا وقت آ رہا ہے, اسی سے لمبا نہیں کرتے. جب ان کو بنایا نا بطور نمونہ, بنا کے کہا وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي, جب میں روح پھونک دوں, اپنی روح پھونک دوں اپنی, وہ روح سے تو ہائی ہے ہی نہیں. اللہ روح سے ہائی نہیں ہے, زندہ ہے اللہ یا نہیں, زندگی اللہ کے لیے واجب ہے, وہ روح سے ہائی نہیں, ہائی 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 یا نہیں, هو الحی القیوم, ہائی ہے ہائی, روح سے نہیں. فرماتا میں جب اپنی روح پھونک دوں, معلوم ہو گیا یہ روح دو کام کر رہی ہے, علم بھی دے رہی ہے جناب آدم کو اور عظمت بھی دے رہی ہے. اس روح پھونکنے سے علم بھی مل گیا جناب, جناب آدم کو علم مل گیا. جناب آدم کو کن کا علم ملا؟ صرف نامو کا, نامو کا ہے. انہوں نے کہا کل دنیا جہان کے نام تعلیم کر دیے, او خدا واسطے ذرا آیت تو پڑھے, وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا, الاسماء پر الف لام انہوں نے استغراق کا لگایا, تمام نام. اور یہ کلہا تاکید مانوی ہے, لوگ پڑھے تاکید مانوی, ایسے تاکید مانوی جب آ جاتی ہے نا پھر استغراق کا کلہا آ جائے. اجماع اور کلہا دو ہی تو ہیں تاکید مانوی, کلہم اجمعین آیا ہے نا فساجد الملائکہ, تو کلہم اجمعون یا اجمعین, یہ سارے اجمعین بھی تاکید مانوی, کلہم بھی تاکید مانوی, یہاں بھی کلہا تاکید مانوی ہے. تو الف لام استغراق کا نہیں, الف لام عہد کا ہے, عہد عین ہے دال عہد. جب عہد کا الف لام آئے تو پھر خاص نام ہوتے ہیں, دنیا جہان کے نہیں. وہ خاص نام عدل یہ ہے, جن کا یہ نمونہ ہو آدم پھر اصل کے نام عدل ہے. ان چودہ کے نام کا علم دیا چودہ, اور الف لام عہد کا لگا کے لغت میں ظاہر کر دیا. عہد وہ ہوتا ہے, ایک عہد ہوتا ہے معہود, عہد کا معہود, معہود ذکری, معہود ذہنی, معہود حضوری. شکر آج سنتے دیکھیے گا, میں نے پورا قرآن بھر دیا یار, سارا جہاں بیٹھے ہیں. دیکھیں الف لام عہد کا ہے, عہد کے لیے پہلا آتا ہے معہود ذکری, ذکر کر کے اس کا نام الف لام لگا دیا جاتا ہے. انا ارسلنا الیکم رسولا شاہدا علیکم, مزمل سورت, کما ارسلنا الی فرعون رسولا آیت مکمل, فاشا فرعون الرسولا, نافرمانی کی فرعون نے الرسول کی. یہ جو الف لام ہے وہ کون جناب فرعون, فرعون کی طرح کون آئے تھے؟ موسیٰ علیہ السلام آئے نا, موسیٰ کی طرح, موسیٰ علیہ السلام کو ہم نے فرعون کی طرح بھیجا, فرعون نے رسول کی نافرمانی کی, اللہ نے اس ذکری پر معہود ذکری میں الف لام لگا دی. فاسا فرعون الرسول, اگر اسے زبر زیر اوپر نیچے کرے آدمی کافر ہو جاتا ہے. 17 مقام ہے قرآن میں, یہاں یہ ہے اسا فرعون نون پہ پیش پڑنی ہے, رسول پہ زبر پڑنی ہے, تاکہ نافرمانی فرعون نے کی ہے موسیٰ نے نہیں. کتنی اہم بات, فاسا فرعون الرسول, یہ الف لام معہود ذکری, او جناب موسیٰ کا ذکر یہ آگے. دوسرا ہے معہود ذہنی, لقد رضی اللہ عن المؤمنین اس جبا جون کا تحت شجرات بیت رضوان, سورہ فتح 26 مومنین نے شجرا کے نیچے تیری بیعت کی ہے. الشجرا کہا, یہ الف لام معہود ذہنی ہے. وہ کون ہے جن کا الف لام لگا ہے؟ کون ہے؟ صحیح کہا اللہ, صفے صاف اور بولی کی کرے اور ہاتھ باندھ باندھ کے, وہاں بیت کنہوں نے کی؟ مومنین نے کی نا, بیت رضوان یار مومنین نے کی. جب مومنین نے کی, اللہ یہی کہہ رہا ہے تحت شجرہ تھے, شجرہ کے نیچے کون تھے؟ الف لام نہیں, وہ مومنین کا ماہو تھے ذہنی لگائے, وہ مومنین تھے. اب یہاں آئے ہیں معہود عہد کا حضوری, اللہ آدم الاسماء کلہا, الف لام الاسماء پر
عہد کا ہے. یہاں معہود حضوری, معہود حضوری وہ ہوتا ہے جن ناموں کی تعلیم دی ان کا حاضر موجود ہونا ضروری, ان کا وہاں حاضر ہونا ضروری. پھر دوسری لفظ کہوں آپ خوش ہو جائیں گے, جب جناب رسول نے فرمایا من قلت مولا فاز علی المولا, پھر فوراً آیت آئی الیوم اکملت لکم. یہ الف لام کون سا ہے؟ یہ معہود حضوری. اللہ کہتا ہے اس علی کی ولایت کی وجہ سے میں نے تمہارا دین کامل کر دیا. علی موجود ہے یا نہیں؟ پھر یہاں ناموں کی تعلیم ان کے دی ہے جو وہاں حاضر تھے, موجود فی الخارج الف لام کا, وہاں موجود تھے. یہی وجہ ہے کہ فرشتوں نے سجدہ کیا, جناب 14 نے معصومین نے سجدہ نہیں کیا, تھے وہی. پھر جو پوچھا نا انہی فرشتوں سے بتاؤ ان میں محمد کون ہے, اسمائے ہاؤ لہ ان کے نام بتاؤ, محمد کون ہے, علی کون ہے, فاطمہ پاک کون ہے, کون ہے؟ تو پھر کن کے نام ہے؟ نہیں میں آپ سے پوچھتا یار, یہ ہونے ہونے پتہ لگتا کن کے, ساری دنیا کے جو 14 ہی کے نام, چونکہ 14 اصل ہیں. جناب آدم نمونہ, بس 10 منٹ بعد مکمل سے, 14 اصل جناب آدم نمونہ. جو ہی روح آئی ان کی عظمت کا معیار جناب آدم کا محدود تھا صرف فرشتوں تک, اگر اور کوئی ہوتے شاید وہ بھی یا سجدہ کرتے, چونکہ عالین تھے انہوں نے نہیں کیا. سمجھ آنی بھی ہے نسل, معلوم ہے جناب آدم کی عظمت ہے دری, جناب آدم کی عظمت کم تھی ان سے, یہ زیادہ عظیم تھے نہیں, یوں نے سجدہ نہیں کیا. ٹھیک ہو, ساروں نے سجدہ کیا, کیا یا نہیں؟ میرے بھائیو بس میٹر دیکھے, پورے قرآن میں سجدہ تعظیمی جناب آدم کا حکم ہے, ان 14 کا کہیں بھی حکم نہیں ہے کہ ان کو تعظیمی سجدے کر. نمونے کو سجدہ ہے, نہیں سمجھے, اصل کو سجدہ کیوں نہیں؟ میں آپ سے پوچھتا ہوں میرے بھائی, آپ میرے بزرگ ہیں, میں نوکر ہوں, کیوں اصل کو کیوں نہیں؟ اس لیے یہاں سجدہ اصل کو نہیں کرایا ان کے زمانے میں, چونکہ وہ وقت محدود تھا, لوگ محدود تھے. چونکہ 14 کی عظمت کا جو معیار ہے وہ عالمین ہے, عالمین. جناب آدم کی عظمت محدود تھی ملائکہ تک, ان کو ملائکہ نے سجدہ کیا, اللہ نے ان کو روکے رکھا تمہارا تمہارے سجدہ نہیں نہیں کرنا. لیکن درمیان میں بنی اسرائیل میں جب انہوں نے نافرمانی کی, مرمی سارا آتا ہے اتنا کہتا ہے, انہوں نے کہا کہ اس دروازے سے اندر داخل ہو جاؤ اور ہتتن کہہ دو, ہتتن ہتا کہہ دو, سارے گناہ معاف کر دیں. علی فرماتے ہیں وہ باب ہتا میں ہوں. علی فرماتے ہیں وہ باب ہتا میں ہوں, یا علی انت باب الہتا, رسول فرما علی تو ہی باب ہتا ہے. اور پھر ایک اور حدیث ہے سرکار کی, یا علی مصرو کا فی امتی, مصرو باب ہتا فی بنی اسرائیل, تیری مثال میری امت میں باب ہتا جیسی ہے جو بنی اسرائیل میں تھا. من اکرا بے ولایت کا فقط داخل الباب ما امرہ اللہ, جس نے تیری ولایت مان لی اسی دروازے میں داخل ہو گیا. داخل تھا ان بنی اسرائیل کو کیا کہا تھا, 40 سال عذاب کے بعد کا معاف کر دیں گے, صرف تم ہتا تن کہو. اب معصوم سے پوچھا گیا مولا پہلے سجدہ کر لو, دو آیتیں ہیں پورے قرآن میں, سجدہ کر لو پھر کہو ہتا تن, کیا مانے؟ ہتے ہے تو ہلنے والی تو ہتے جنوبنا بے ولایت علی ابن ابی طالب, اے اللہ علی کی ولایت کے صدقے میں گناہ معاف کر. یا ان کا واسطہ دیا گیا بنی اسرائیل, واسطہ پھر انہوں نے دیا ہتا تن, کہا یا نہیں کہا,
تعالی فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فانزلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. انہوں نے ہتا تون کو ہنتا تون میں بدل آیا, عذاب ختم ہو گئے. عذاب ان کو دیکھیں, سجدے کی تعظیمی سجدے کا حکم 14 کے لیے نہیں تھا, صرف یہی باب ہتا میں. پتا لگے ان کے نام لینے سے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. خدا جن پھر سجدہ تعظیمی تو بڑی بات ہے, ان کا واسطہ دے دو گناہ معاف ہو جائے. لیکن یہ ان کی ان کا یہ جو اصل ہے, یہ اصل ان کا سجدہ ہوگا کب ہوگا؟ قیامت میں. دیکھو اس قیامت میں لفظ ساک آئی ہے, ساک یا یکشف عن ساق. اللہ فرماتا ہے جب ہم ان 14 سے حجاب ہٹا دیے تھے, قیامت والے دن حجاب ہٹا دیں گے. فرمایا دنیا میں ان کے دینت پر حجاب ڈالے گئے, تم دیکھنے کے قابل ہوئے ان کو دیکھنے کے لیے, ورنہ تم دیکھ نہیں سکتے تھے. رسول فرماتے ہیں ہماری دینت سے فرشتے بڑے ہیں, اگر وہ اصلی حالت میں لوگوں کے سامنے آ جائیں لوگ اندھے ہو جائیں گے. اگر ہم 14 فرشتوں کے سامنے اصلی نور میں آ جائیں فرشتے مر جائیں گے. قیامت والا دن آ جائے گا, کل دنیا موجود, ان سے حجاب ہٹایا جائے گا. بس جلدی بات, اب علی علیہ السلام فرماتے ہیں میں کون کہوں گا؟ میں تو اچھی نہیں لگی نہ لگتا, جی حقیقت ہے اللہ کون نہیں کہتا پتر. اللہ کون کہے؟ آواز چاہیے, دہن چاہیے, وجود چاہیے. وہ واجب الوجود اسی لیے تو خلیفہ بنایا, تاکہ جو کام میں نہ کروں علی تو کرتا جا. وجودوں میں میرے ماں فرماتا ہے انہیں اصلی شکلوں میں میدان حشر میں کھڑی ہو جائے, میدان حشر میں. مولا ان پیچھے مثالی جسم تھے, اصلی میں کیوں؟ فرمایا ماتم یہ جسم کرے, نمازیں یہ جسم پڑھے, علی الولی اللہ کے نعرے یہ لگائے, اور جنت میں میں مثالی جسم بھیجوں. آئے آئے آدم کہا اسی جسم میں آپ کھڑے ہو جائیں گے. پورا عالمی جن و انس ہر شے میدان حشر میں, نبی اپنی قطاروں میں, رسول اپنی قطاروں میں, متقین اپنی قطاروں میں, اولو العزم رسول اپنی قطاروں میں, غوث و کتب و کلندر اپنی قطاروں میں, آپ مومنین درجہ وائز اپنی اپنی قطاروں میں. خوش ہو جائے میں جملہ کہوں, 14 کے لیے 14 ممبر بنائے جائے. جاؤ ماں فتووں کا دین نہیں, نمازیں فتوے اس دنیا میں رہ گئے. اس لیے تو اللہ نے کہا ساری کائنات ہو پھر سجدہ تعظیمی کراؤں, تاکہ دنیا کو پتا چلے یہی تو تھے جنہوں نے مجھے معبود منوایا, یہی تھے یہی ادھار تھا جیسے خالق پر. یوم یکشف عن ساق ویدعون الى السجود فلا یستطیعون خاشعة ابصارهم ترهقهم ذلة وقد کانوا یدعون الى السجود وهم سالمون. نون والقلم 29 پارا 42-43 آیت میں پڑھا ہوں, جا کے دیکھ لیجئے گا. اس دن جب 14 سے حجاب ہٹ جائیں گے اب نگاہ آئے گی, یدعون الى السجود, آؤ اب انہیں تعظیمی سجدہ کرو, فتوے سے نہ ڈرو, قیامت میں فتوے نہیں ہیں. آؤ انہیں سجدہ, بس 2-3 منٹ, آؤ انہیں سجدہ کرو. اب یہاں روایت ہے یا کل مومنون سجدہ, کل مومنین سجدوں میں آپ کریں گے یا نہیں؟ شکر ہے شکر ہے, کچھ آواز آئی ہے. اچھا میں پہلے ہوں گا بابا. یا کون مومنون سجدن, مومنین تعظیمی سجدہ کریں گے جنہوں نے قرآن کہتا اس دنیا میں ان کی ولایت کا اقرار کر کے سجدہ نہیں کیا نا,
वो झुकना चाहेंगे, झुक नहीं सकते। खुशदाबर भाई बस इतनी बात है नबी, सजदा करना चाहेंगे, सजदा नहीं कर सके। उसने जानी भी ऐसे ही शुक्र है, शुक्र है। ये जो रीढ़ की हड्डी के मोहरे हैं ना, जिनमें लचक है, ये बैल के सींग की माने सख्त हो जाए। मालूम हुआ ये मोहरे के हड्डी, ये छोटे छोटे मोहरे जिनमें लचक है, ये लचक ही इकरार है विलायत है। झुकना चाहेंगे, झुक नहीं सकेंगे। निगाह आएगी वहां जो गाना इला सुजूद, हम कहते थे इनकी विलायतों को मानो, तुमने वहां नहीं माना, तुमने वहां सजदा नहीं किया, आज हम सजदा नहीं करने देंगे। जहन्नम के दरवाजे खुले हुए हैं, इन्हें जहन्नम में भेजा जाएगा। चलते हुए कुरान सूरह फुरकान में 19वें पारे में पहले सफे में जाके देख लीजिएगा, उस वक्त ये उंगलियां काटते हुए कहते जाएंगे, यौमा याज़ु ज़ालिमु अला यदैहि, जिसने जुल्म किया अली की विलायत नहीं मानी, अली को अली का मकाम न देने वाला ज़ालिम है, याज़ु ज़ालिमु अला यदैहि, हाथ काटते हुए जाते कहेंगे, यकूलो या लैतनी तखज़्तु मा रसूल सबीला, काश के हम रसूल के साथ सबील को मान लेते। पूछा गया मौला वो सबील कौन है, अली फरमाते मैं सबील। या वैला का अगले कहेंगे सामने, जो जो करीब होते जाएंगे ना जहन्नम के दरवाजों के, या वैला का हाय काश गल कर कुरान सुनावा या ना, कुरान की लफ्जों के तर्जमे में भी हमारे ऊपर बोझ है, क्या करो, सही तर्जमे ना करो क्या करो, अल्लाह को भी खबर थी बोझ होगा, अल्लाह ने नाम ही नहीं लिया। कह रहे बस कुछ यही पार छोड़ा करो, समझ आ जाएगी। और मैं आयत पढ़ता हूँ, देखिए अल्लाह ने नाम नहीं खुद नहीं लिया, जो अल्लाह है वो नाम ना ले, मैं क्यों लूं। कालत या वैलता लैतनी लम अत्तखिज़ फुलानन खलीला, काश के मैं फुलान को दोस्त ही ना बनाता, ढूंढा वो फुलान कौन है। समझ आई ना भाई, बस खत्म ही किया, बस बस जनाब अली बैठ शाम जल्दी बैठ खत्म बच्चे हैं। एक आदमी अली अलैहिस्सलाम के आगे से उठ के बाहर गया, मस्जिद गुफा से बाहर भागता हुआ वापस आके गिर गया, जो ही गिरा ना सका, फरमाया क्या हुआ, कहता सी मैंने अभी सांप देखा है, सांप ने मुझे बड़ा डराया, मैं भागता हुआ आया हूँ। भाई गल समझे में भी होने, हाँ जनाब अली ने सांप को देखा, दमत साकवा पहली जिल्द में है, अगर देख लो चाहे। सरकार ने फरमाया सांप तो उस पर मेरी तात वाजिब है, बेल में घुस रहा था, पलट गया, सांप आया और आके सजदे में रख के बुलंद हुआ, उसे कुवते गोयाई मिली। सरकार अली ने फरमाया सांप मेरे इस आदमी को क्यों डराया है, सांप मेरे इस आदमी को क्यों डराया है। सांप ने कहा मौला ये आपका नहीं है, मौला ये आपका नहीं है, नहीं है आपका नहीं है। जनाब ने मुस्करा के बोला क्यों, क्यों नहीं है, काश मैं मौला ये आपके करीब बैठकर भी आपको चौथे नंबर पे मानता, हाय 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 ठीक है, चौथे नंबर पे मानता है। जनाब अली ने फरमाया लो भाई सांप क्या कह रहा है, कहने लगा मौला जो अकीदा सांप जानते हो क्या इमाम नहीं जानता। सारा दिन जहरा की बेटियां दरबारे शाम में खड़ी रही, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कबूल फरमाते कि शाम का वक्त भी हो गया और गले में रस्सियां जजर इब्ने कैस ने रस्सी पकड़ी हुई, इस मलूम ने ना बैठने की इजाजत दी ना चादरें दी, सारा दिन खड़े रहे। और खड़ा भी वहां की, अगर आप गए मस्जिद बनी मैया में, वो सामने दीवार के साथ लिखा हुआ है हाजही मकाम ज़ैनब बिन्त अली, ये वो जगह है जहां गैर मुस्लिमों को ये लोग खड़ा करते हैं।
جب وقت شام ہوا نا اسماعیل نے حکم دیا کہ بیویوں کو اس زندان میں بھیج دو سامنے ہے جس زندان کی چھت نہیں ہے. سامنے جو گئے ہوں گے زیارت کی ہوگی یہ سارے بیویاں چلی گئی نا زندان میں. یزید کی بیوی میں کہہ رہا ہوں, یزید کی بیوی ہندا یہ جناب زینب کی مدینے میں کنیز رہی ہے. اب یہ اس کے پاس آ گئی, ہندا نہ بازار آئی ہے نہ دربار آئی ہے, اسے خبر ہی نہیں تھی کہ کوئی قیدی آئے کوئی بیویاں آئے پتہ نہیں تھا. کنیزوں نے چاہے ان سے کہا ہندا آج جو قیدی آئے ہیں وہ قیدی لگتے ہیں. سیدہ سے قبول فرمائے, رو لیا گیا. ایسے قیدی ہم نے کائنات میں کبھی نہیں دیکھے, اللہ جانے کس ملک کے قیدی. ہندا کہنے لگی میری شہزادی نے مجھے مدینے میں روکا تھا قیدیوں کا تماشا نہ دیکھا. کا تماشا نہیں, آپ تو وہ قید میں آ گئی ہیں زندہ میں. نہ دیکھا, رات ساری کہتی رہی نہ دیکھا, ہاتھ ملتی رہو. جب یہ کہا تو صبح اٹھتے ہندا نے کہا اچھا میں ملنا چاہتی ہوں, میری کرسی اٹھاؤ ان کے اندر رکھو میں ملتی ہوں. کرسی کنیز نے کرسی اٹھائی اور آ کے زندان میں رکھ کے بیویوں سے کہا. بیویوں نے بال کھولے ہوئے خاک کربلا ڈالی ہوئی زمین پہ بیٹھی ہے, آ کے کرسی رکھ کے کہتے ہیں بیویوں شہزادی تمہیں ملنا چاہتے ہیں. کہہ کے کنیز چلی گئی. جناب زینب نے کہا بیویوں شہزادی اس وقت جس کو یہ کہتے گئے ہیں آ رہی ہے, جب تک میں نہ بولوں کوئی بیوی بولنے میں پہل نہ کرے. میں بولوں گی پھر بولوں. کنیزیں گئی, ہم نے کرسی رکھ دی ہے ان کے درمیان میں. چل کر جب آئی ہے نا زندان کے دروازے پر, اگر آپ گئے ہیں وہاں بھی ایک بورڈ لگا ہوا ہے ہاذا مقام زین العابدین. میرا چوتھا امام دروازے کے ساتھ بیٹھا ہے. جب اس نے دیکھا کہ کوئی آدمی بیٹھا ہے کھڑی ہو گئی, کہو ان سے کہو ہٹ جائے مجھے اندر جانا. کنیزوں نے آ کے کہا آپ ایک طرف ہو جائیں ہماری شہزادی نے اندر جانا ہے. میرے امام نے فرمایا تمہاری شہزادی کے لیے جتنی پردہ ہو سکتا ہے میں کر دیتا ہوں, مجھے اٹھائے نہیں, میں چھ دن کا تھکا ہوں. پر سبھی دیا کریں ساتھ ساتھ رول لیا کریں. اللہ ہو ایک دو دن نہیں چھ دن, خدا گواہی ہے چھ دن کی نہ سنی نا ہندا نے سنی. کہتا ہے کہتی ضرور تھکے ہوتے کچھ نہ تھو بھائی. گزر گئی, جو ہی داخل ہوئی نا زندان میں جناب زینب نے کہا میں کلثوم بہن دیکھو رقیہ. کہتے ہاں دیکھا ہے پہچان میں نہیں آ رہا. فرمایا یہ ہماری کنیز رہی ہے اب یہ ملنے آ رہی ہے. آئی ہندا سلام کیا, بیوی نے جواب دیا یہ کرسی پہ بیٹھ گئی, زہرا کی بیٹیاں زمین پہ بیٹھ گئی. ہائے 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 اللہ کرسی پہ بیٹھ گئی اجرکم اللہ, بیویاں زمین پہ بیٹھی تو بیٹھی ہے بیبیاں خاموش ہے. جناب زینب نے روکا, یہ کہتی ہے بولو نا بیبیوں بولو نا میں آئی ہوں ملنے. بیبیاں خاموش بلوانے کے لیے کہتی ہے من آئیے کون سے ملک کے آپ کہتی ہیں. جب جناب زینب سے کہا نا کس ملک کے کہتی ہیں, میری بیبی نے آہستہ سے کہا من مدینہ تر رسول. ایک رسول مدینہ شہر کرسی سے اتر کر زمین پہ بیٹھ. بیوی نے کہا کیوں بیٹھ گئی زمین پر, کہا میرے آقا کے شہر کے قیدی آئے. ہائے ہائے میں زمین ہوں کرسی پہ بیٹھ گئی. جب کہا نا مدینے کے تو قریب ہو کے کہتے بی بی مدینہ تو بڑا شہر ہے آپ کا محلہ کون سا ہے. بی بی زینب نے فرمایا محلہ بنی ہاشم. بس یہ کہنا تھا تڑپ رہے لگے. بیوی نے کہا کیوں تڑپ رہی ہے, کہا اسی محلے میں تو میرا آقا مولا علی امام حسین میرا آقا سجاد میری شہزادی زینب شہزادی سکینہ جب یہ نام لیے نا. اب جناب زینب نے کہا جیسے تو پردہ کر کے آئی ہے یہی سجاد تھا. خدا گواہ اس طرح گری نا اجرکم اللہ سیدہ سے قبول فرمائے. رو لیا کرے وقت ہے رونے کا قبول لیا کرے. اللہ اکبر کیا کہا تو نے آقا سجاد. ہاں جناب سجاد تصور میں بھی نہیں تھا. اب وہ پریشان ہوگی وہ جناب سجاد ہے تو یہ بھی کیا کہوں. بس یہ کہنا تھا. اب جناب زینب نے عالمہ خیر معلمہ نے کہا اگر میں اب دیر لگاتی ہوں کہیں اس کا جگر نہ پھٹ
مر نہ جائے. فوراً بال ہٹا کے کہا نام لیا ہندا. جب نام لیا نا کھڑی ہو گئی. اللہ یا آواز سنی ہوئی اجر کو میں اللہ سے ادا سے قبول فرمایا ہے. یہ آواز پہچانی ہوئی جناب زینب نے نام لے کے گا ہندا انظری الیہ میری طرف تھے. اب جو دیکھا فرمایا پہچان انا زینب و بنت حاضہی میں کنسوم حاضہی رقیہ حاضہی سکینہ. جب پہچان لیا تو کہتی ہے اینا اینا والفضل العباس. عباس کہا گیا فرمایا وہ شہید کر دیا گیا ہم قیدی ہوئے. اس نے پتھر مارا سر پہ بے ہوش ہوئی. ہوش آیا بغیر چادر کے دربار یزید میں چلی گئی. جب یزید نے دیکھا میری بیوی بغیر چادر کے ابا اتار کے پھینک کے کہتا ہے کچھ لحاظ کیا ہوتا بغیر چادر کے آئی ہے. کہا تجھے شرم نہیں آتی میری چادر کا اتنا احساس ہے سارا دن زہرا کی بیٹی ہے برہن آثار تیرے دربار میں کھڑی رہی نہ تو نے بیٹھنے کا حکم دیا نہ انہیں چادریں دی ہیں. اللہ اللہ.